أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على رسول الثقلين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الكريم في كتاب المبين بسم الله الرحمن الرحيم: من يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. میں نے جس سایہ کریمہ کو منتخب کیا ہے، اللہ نے اس سایہ کریمہ میں کچھ لوگوں کی سرپرستی کو قبول کرنے والے کے نتیجے کو بیان کیا ہے. سال گزشتہ جو میں نے آئے کریمہ منتخب کیا تھا، اگر آپ حضرات ادھر آ جاتے ہو زیادہ اچھا ہوتا، صلوات بھیجے محمد والے. کہو صلوات بھیجے محمد والے. ایک اور صلوات بھیجے محمد والے. پچھلے سال جس آئے کریمہ کو منتخب کیا تھا وہ سورہ مائدہ کی 55 آیت تھی، جس میں اللہ نے 3 ولایت کا اعلان کیا تھا. آج جس آئے کریمہ کو منتخب کیا، یہ اسی آیت کے فوراً بعد کی آیت ہے جس میں اللہ نے ان 3 ولایت کے قبول کرنے کے نتیجے کو بیان کیا ہے. کس کی ولایت کا اعلان کیا تھا؟ اللہ کی ولایت، خود اللہ نے اپنی ولایت کا اعلان کیا تھا. تمہارا ولی کون ہے؟ اللہ، اس کا رسول. اور اس کے بعد اس کی ولایت کا اعلان کیا تھا جس نے حالت رکو میں زکات دی. یعنی جیسا میں نے کل پچھلے سال عرض کیا تھا کہ اللہ نے ولایت کے سلسلے میں پہلے ولی یعنی اپنا نام لیا، مشخص کر کے، معین کر کے بتایا تمہارا ولی اللہ ہے. دوسرا نام رسول کا لیا، ولو نام نہیں لیا مگر عہدہ اتنا خاص ہے کہ رسول کہنے سے وہی ذات مراد لی جاتی ہے. تو اللہ نے اپنے کو بھی معین کر دیا. پہلے ولی کو ابھی بالکل خاص طریقے سے بیان کیا گیا، دوسرے ولی کو بھی خاص طریقے سے بیان کیا گیا، مگر تیسرے ولی کا نام نہیں لیا گیا، اس کے صفات کو بیان کیا گیا. اس کے صفات کو بیان کیا گیا. کیوں کا صفات اس لیے بیان کیا گیا تاکہ کوئی یہ کہہ نہ سکے کہ ہمیں موقع ہی نہیں ملا، اگر ہمیں موقع ملا ہوتا تو ہم بھی آگے بڑھ کے اس ذمہ داری کو قبول کر لیتے. اللہ نے صفات کو بیان کر کے بتا دیا تھا کہ اگر تم بھی ولی بننا چاہتے ہو تو اپنے اندر یہ صفات پیدا کر لو. صلوات بھیجے محمد والے. اب اس کے بعد کی یہ آیت کریمہ ہے، 56 آیت سورہ مائدہ کی 56 نمبر کی آیت ہے، جس میں اللہ اعلان کر رہا ہے من یتول اللہ ورسولہ، جو اللہ کو اپنا سرپرست بنا لے، جو اللہ کے رسول کو اپنا سرپرست بنا لے، والذین آمنو، اور وہ اس خاص مومن کو اپنا سرپرست بنا لے کہ جس کا تذکرہ اس سے پہلے ہوا ہے، کیا ہوگا؟ فَإِنَّا حِزْبَ اللَّهِ، یہی لوگ اللہ کے گروہ ہیں، اللہ کے حزب ہیں. ہم المفلحون، ہم الغالبون، یہی لوگ غالب ہوں گے. تو اللہ نے اس ولایت کے نتیجے کو بتا دیا ہے، اللہ کو جو سرپرست بنا لے، رسول کو جو سرپرست بنا لے، اور اس خاص مومن کو جو اپنا سرپرست بنا لے وہ غالب ہوگا. غلبے کی خواہش ہر ایک کے دل میں ہے. ارے جب غلبے کی خواہش ہے تو ولایت کو قبول کیوں نہیں کر لیتے؟ ولایت کو
قبول کر لو غلبہ تمہارے سجدوں پہ سجدہ تو قدموں پہ سجدہ ریز ہو جائے گی. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. اب کچھ باتیں میں آپ حضرات کی خدمت میں مقدمے کے طور پر عرض کروں گا, پھر اصل مقصد پہ آ کے جلدی اپنی بات کو ختم کر دینا ہے. اللہ نے موجودات عالم کو, کائنات کی ساری نعمتوں کو کس کے لیے بنایا ہے؟ جب قرآن پڑھتے ہیں تو ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ نے ساری نعمتوں کو, کائنات کی ساری چیزوں کو اللہ نے ایک مخلوق کے لیے خلق کیا ہے, جس مخلوق کو اشرف کہا جاتا ہے. سخر لکم النہار, دن کو تمہارے لیے ہم نے مسخر کیا. سخر لکم اللیل, رات کو تمہارے لیے مسخر کیا. سخر لکم الفلک, دریا کو ہم نے تمہارے لیے مسخر کیا. سخر لکم ما فی السماوات والارض, زمین و آسمان میں جو کچھ ہے سب ہم نے تمہارے لیے پیدا کیا. توجہ فرمائے انسان, اللہ نے انسان کو کتنی عزت عطا فرمائی ہے. وہ کہہ رہا ہے انی جائل فی الارض خلیفہ, اے انسان تم اتنے بلند ہو کہ ہم نے اپنا خلیفہ تم کو بنایا ہے. صلوات بھیجے محمد وعلی محمد. کائنات کی ساری چیزوں کو اللہ نے انسان کے لیے خلق کیا ہے, پھر انسان کی خلقت, انسان کو کیوں خلق کیا ہے؟ اسی قرآن میں اللہ نے بیان کیا, ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, انسان اور جن اجنا کی خلقت سوائے عبادت کے اور کسی کے لیے نہیں ہے. مطلب ہماری عبادت کا مقصد, ہماری خلقت کا مقصد عبادت الہی اور سیر اللہ. ساری لفظ شاید لفظ ثقیل ہو گئی, عبادت الہی اور تقرب الہی. ہمارا مقصد عبادت الہی اور خلقت کا مقصد ہے عبادت الہی اور تقرب الہی. تو اللہ نے ساری چیز کو پیدا کیا, ساری دنیا کی نعمتوں کو پیدا کیا ہمارے لیے, ہم کو پیدا کیا اپنی عبادت کے لیے. اب جب اس نے ہم کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے تو اس تکامل کے لیے, اس بلندی کے لیے, اس ارتقاء کے لیے, اس معراج کی منزل تک پہنچنے کے لیے کچھ چیزوں کی تو ضرورت ہوگی. رشد حاصل کرنے کے لیے, سعادت حاصل کرنے کے لیے, ارتقائی منزلوں تک پہنچنے کے لیے, بام عروج تک پہنچنے کے لیے کچھ چیزوں کی تو ضرورت ہوگی تاکہ ہم ان چیزوں کے ذریعے سے وہاں تک پہنچ سکے. کہاں, ہاں بام عروج تک پہنچنے کے لیے تم کو کچھ چیزوں کی ضرورت ہے. وہ چیزیں کون کون سی ہیں جن کے ذریعے سے انسان تقرب الہی حاصل کرتا ہے اور بام عروج تک پہنچتا ہے؟ کہ سب سے پہلی چیز کا نام ہے راہ, راستہ. دوسری چیز کا نام ہے وسیلہ. تیسری چیز کا نام ہے رہبر. اور چوتھی قسم کا نام ہے ہدف, مقصد. ہم کو اگر کہیں پہنچنا ہے تو چار چیزوں کی ضرورت ہے, راستہ, وسیلہ, ہدف, رہبر. ان چاروں چیزوں میں چوتھی چیز سب سے اہم ہے. اگر رہبر نہ ہو تو گمراہ ہو جائیں, اگر رہبر نہ ہو تو وسیلہ بیکار ہو جائے, اگر رہبر نہ ہو تو ہدف کا پتہ نہ چلے. سب سے اہم ترین چیز کا نام ہے رہبر. اس رہبر کی اہمیت کو انسان سمجھے کہ کتنا عظیم منصب ہے یہ اور کتنی ضرورت ہے ہم کو اس رہبر کی. اگر یہ رہبر نہ ہو تو راستہ گم ہو جائے, اگر یہ رہبر نہ ہو تو مقصد حاصل نہ ہو پائے, اگر یہ رہبر نہ ہو تو وسیلہ بیکار ہو جائے. اس کا مطلب ہے سب سے اہم ترین چیز کا نام ہے رہبر. اب راستہ کیسے منتخب کرے, کون منتخب کرے؟ سب سے پہلی چیز ہے راہ, راستہ. اس راستے کو کون منتخب کرے؟ اس کے بھی تین طریقے ہیں. یا ہم اپنا راستہ, سعادت کا راستہ خود طے کریں, یا ہمارے جیسے کچھ افراد مل کے ہماری سعادت کا راستہ طے کریں, یا وہ سعادت کے راستے کو معین کرے جو خالق سعادت ہے. جو فرمائے گا راستے کی ضرورت ہے. اس راستے کا انتخاب تین طریقے سے ہوگا, یا ہم خود اس راستے کا انتخاب کریں, یا ہمارے جیسے افراد مل جل کے راستے کا انتخاب کریں, یا وہ راستے کا انتخاب کرے جو خالق سعادت ہے. اگر ہم خود اپنے راستے کو طے کریں تو ہمارا علم محدود ہے, ہم خطا و نسیان سے مرکب ہیں, لہذا راستہ صحیح نہیں ملے گا.
ہم نے اگر اپنی مرضی سے اپنا راستہ طے کیا، اپنا راستہ منتخب کیا، تو چونکہ ہمارا علم محدود ہے اور ہم خطا و نسیان کے مرکب ہیں، ہمارے ہاں خطا و نسیان ہوتی ہے، لہذا راستہ صحیح نہیں ملے گا. ہمارے جیسے چند افراد مل جائیں، چند افراد بیٹھ کے سعادت کی راہ کو معین کریں، وہ بھی ویسے ہی ہے جیسے ایک آدمی منتخب کرے، جیسے وہ ایک شخص، اس کا علم غیر لامحدود نہیں، لامحدود ہے، نہیں ہے، محدود ہے، اور جیسے وہ ایک شخص، اس کے یہاں خطا بھی ہے، نسیان بھی ہے، ویسے سب پورا کا پورا مجمع ایسا ہے جو خطا و نسیان کا مجموعہ ہے. لہذا اگر یہ منتخب کرے گا تو وہاں بھی خطا کا امکان ہے. اب راستہ وہ طے کرے جو خالق ہے سعادت کا، تاکہ اس راستے پر چل کے انسان مرضی معبود کو حاصل کر سکے. جناب محسن قراتی صاحب جو ایک مشہور عالم دین ہے ایران کے، انہوں نے دین کا تجزیہ کیا ہے. دین کا تجزیہ کرتے ہوئے انہوں نے یوں فرمایا ہے کہ اگر ہم مشین بنائیں، مشین مطلب گاڑی، فور ویلر، اگر کوئی ابتدا میں گاڑی بنائے، فور ویلر بنائے، تو اس کو کن کن چیزوں کی ضرورت پڑے گی، کیا کیا کرے وہ، تو اس گاڑی کو بنا سکتا ہے اور اپنے مقصد تک پہنچ سکتا ہے. سب سے پہلا کام اس کا یہ ہوگا کہ وہ معادن کا پتہ لگائے، جن جن چیزوں سے گاڑی کے اوزار بنتے ہیں، پرزے بنتے ہیں، ان چیزوں کے معادن خزانے کا پتہ لگائے کہ وہ خزانے زمین کے اندر چھپے ہیں تو کہاں کہاں ہیں. توجہ کیجئے گا، محسن قراتی صاحب کا یہ تجزیہ ہے کہ دین ہمارے اوپر کس طرح سے کام کرتا ہے. بالکل ویسے ہی کرتا ہے جیسے ہم ایک گاڑی بنانا چاہیں تو گاڑی بنانے کے لیے جو طریقہ ہم استعمال کرتے ہیں، اللہ دین کے ذریعے سے ہم کو بالکل ویسے ہی راہ راست پلانا چاہتا ہے. ہم اگر گاڑی بنانا چاہتے ہیں تو سب سے پہلا کام ہے کہ ہم اس معدن کو، اس خزانے کو تلاش کریں، زمین کے اندر کہاں چھپا ہے، کدھر چھپا ہے. صرف معلوم کر لینا کہ خزانہ فلاں جگہ ہے، یہ معلوم کر لینا کہ زمین کے فلاں حصے میں، فلاں قطعے میں لوہا ہے، فلاں قطعے میں تابا ہے، فلاں قطعے میں فلاں ہے، فلاں قطعے میں فلاں ہے، فلاں جگہ فلاں ہے، صرف معلوم کرنے سے مقصد حاصل ہوگا؟ ہرگز نہیں. جب معلوم کر لیں گے تو دوسرا کام ہوگا اس معلوم شدہ خزانوں کو نکالنا. اس کو یوں نکالا نہیں جا سکتا، نکالنے کے لیے کچھ اوزار کی ضرورت پڑے گی. جب ان اوزار کو تلاش کر لیں گے، ہم مہیا کر لیں گے، تو اس کے ذریعے سے ان معادن کو نکالیں گے. معادن کو نکال کے سامنے رکھ لیا، مقصد پورا ہو گیا؟ ہرگز نہیں. اس معادن کو نکالنے کے بعد جن جن چیزوں سے جو اوزار بنتے ہیں، جو پرزے بنتے ہیں، ہر پرزے کو الگ الگ ان چیزوں سے بنایا جائے. توجہ کیجئے گا، ان تمام چیزوں سے جو پرزہ لوہے سے بنتا ہے، لوہے کے معادن سے جو لوہا نکلا ہے، اس سے وہ پرزہ بنایا جائے. جہاں سے تانبا نکلا ہے، تانبے سے جو بنتا ہے وہ پرزہ اس سے بنایا جائے. جہاں سے پیتل نکلا ہے، پیتل سے جو پرزہ بنتا ہے وہاں سے وہ بنایا جائے. سارے پرزوں کو الگ الگ بنا کے ہم نے سجا دیا، کیا ہمارا مقصد پورا ہو گیا؟ کہا نہیں، ان سارے پرزوں کو ملانا پڑے گا. توجہ فرمائے گا، ان تمام پرزوں کو آپس میں ملانا پڑے گا. ٹھیک ہے، ہم نے خزانے کا پتہ کر لیا، زمین کے کس حصے میں کون سی جگہ سونے کا خزانہ ہے، کون سی جگہ چاندی کا خزانہ ہے، کون سی جگہ لوہے کا خزانہ ہے، کہاں تانبے کا خزانہ ہے، پتہ کر کے ہم نے اس کو نکال بھی لیا. نکال کے ہم نے اس سے پرزے بنا بھی لیے، پرزے بنا کے ہم نے اس کو جوڑ بھی دیا، متصل بھی کر دیا. اب بتائیے مقصد پورا ہو جائے گا؟ کہا نہیں، بنا لینے کے بعد اب دو اہم ترین چیزوں کی ضرورت پڑے گی. وہ کیا؟ وہ ایک تو یہ کہ تمہیں ایک ایسے ڈرائیور کو تلاش کرنا پڑے گا جو ماہر ہو ڈرائیو میں، جو چلانے میں، گاڑی چلانے میں ماہر ہو. اس لیے کہ اگر تم نے گاڑی بنا کے اناڑی کے حوالے کر دیا، توجہ فرمائیے گا، تم نے اگر گاڑی بنا کے کسی جاہل کے، نااہل کے حوالے کر دیا، تو تمہارا مقصد تو دور کی بات ہے، اور خرابی پیدا ہو جائے گی. دو قدم سے نہیں بلکہ چار قدم بھی نہیں چلے گی کہ خلافت لڑ جائے گی. صلوات پہ دے محمد والے محمد. تو ایک چیز یہ کہ
महाजिन का पता किया, महाजिन का पता करने के बाद उसे निकाला, निकालने के बाद उसे पुर्जों को बनाया, पुर्जों को बनाने के बाद उसे आपस में मुत्तसिल किया, जब आपस में मुत्तसिल हो गए, बन गए, जब एक शक्ल आ गई कि जिसके जरिए से हम रास्ते को तय कर सकते हैं, तो इसको चलाने के लिए एक ऐसे माहिर शख्स की जरूरत पड़ेगी जो उस मालिक ने के जिसने इसे बनाया है, उसने जो कोड इसके लिए बनाया है, जो इस्तेलाह इसके लिए बनाया है, वो उन कोड से भी वाकिफ हो, उन इस्तेलाहों से भी वाकिफ हो, ताकि इसमें कहीं गड़बड़ी आए तो खुद सही कर सके, रास्ते में कहीं रुकने न पाए, कारवाने इंसानी को लेके चले तो मंजिल तक पहुंचा दे। सलावत भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। जरा सा तवज्जो फरमाइए, ये ऐसे ही दीन इंसान के ऊपर काम करता है। इंसान अक्सर इंसान जो ये समझते हैं कि हम ऐशो इशरत के लिए पैदा हुए हैं, ऐसे इंसान के लिए कि जिसने रास्ते को अपने को भुला रखा है, रास्ते को गुम कर रखा है, राहबर से बेखबर है, हदब से बेवाकिफ नावाकिफ है, ऐसा इंसान इस हद तक पहुंच गया है कि अब वो हैवान से बदतर हो गया है, ऐसा मुर्दा हो गया है कि उस पर हक का कोई असर नहीं हो रहा है। अल्लाह दीन के जरिए से ऐसे बेखबर इंसान को बाखबर बनाता है कि अगर तुमको ऐशो इशरत के लिए पैदा किया गया होता, तवज्जो फरमाएगा, अगर तुमको ऐशो इशरत के लिए पैदा किया गया होता तो तुम्हारे वजूद के अंदर इतने कमालात को खुदा पैदा न करता। इतने कमालात जो तुम्हारे वजूद के अंदर पिनहा है, अल्लाह इसे कमालात को तुम्हारे वजूद के अंदर पैदा ना करता, उस गाबिल इंसान को मुतवज्जे कराता है कि तुम में सलाहियत है, तुम में काबिलियत है, इतनी काबिलियत है कि तुम अल्लाह के नायब बन सकते हो। सलावत भेजे मोहम्मद और आले मोहम्मद पे। अब जब दीन ने बाखबर बेखबर इंसान को, गाफिल इंसान को मुतवज्जे कराया कि तुम्हारे कारखाने वजूद में अल्लाह ने बहुत से कमालात को पिन्हा कर रखा है, जरा अपनी निगाहों को खोल के तो अपने वजूद में गौर करो, देखो तुमको खुदा ने क्या क्या अता किया है। जब वो मुतवज्जे हो गया और उसको मालूम हो गया कि उसके अंदर क्या क्या कमालात पाए जाते हैं, तो दूसरा काम है उन तमाम कमालात का इजहार कराना। तवज्जो फरमाइएगा, उन तमाम कमालात का इजहार फर्म कराना। अब दीन उन कमालात का इजहार कैसे कराता है? अल्लाह हो वलीयुल्लजीना आमनु, तवज्जो फरमाइएगा, अल्लाह हो वलीयुल्लजीना आमनु युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलमात इलन नूर। अल्लाह मोमिनों का वली है जो उनको तारीकियों से निकाल के नूर में लाता है। मैंने नहीं तवज्जो किया, शायद मैं अपने मकसद को नहीं बयान कर सका। क्या कह रहा है खुदा? अल्लाह सबका वली नहीं है, अल्लाह सिर्फ मोमिनीन का वली है। अल्लाह वलीयुल्लजीना आमनु, अल्लाह सिर्फ उनका वली है जो ईमान ले आए हैं, उनका वली है। काम क्या है उसका? युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलमात, कि वो लोगों को तारीकियों से निकालता है, नूर में ले जाता है। अरे नहीं अजीजो, शायद नहीं मुतवज्जे हुए अभी आप। जुलमात जमा है जुलमत उनकी, जुल्मात जमा है जुल्मतुन की, जुल्मतुन एक तारीकी, जुल्मतान दो तारीकियां, जुल्मात तीन तारीकियां। अल्लाह की जिम्मेदारी है जिस जो भी अल्लाह को अपना सरपरस्त बना ले, अल्लाह उनको तीन तारीकियों से निकाल के एक नूर की मंजिल में ले आए। सलावत भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। तीन तारीकियों से निकाल के एक नूर की मंजिल में ले आए और ऐसा बना दे, ऐसा बना दे कि कसरत में भी वहदत का जलवा नजर आए। सलावत भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। मैं अपने पढ़ने का जिम्मेदार हूं, लोगों की फिक्र का जिम्मेदार नहीं हूं, लोगों के समझने का जिम्मेदार नहीं हूं। अल्लाह लोगों को तीन तारीकियों से निकालता है, एक तारीकी का नाम है कुफ्र, दूसरी तारीकी का नाम है शक शिर्क, और तीसरी तारीकी का नाम है निफाक।
اللہ ان تین تاریکیوں سے نکالتا ہے، تین تاریکیوں سے نکال کے نور کی منزل میں لاتا ہے۔ جب نور کی منزل میں لاتا ہے تو اس کا سینہ جو کفر و شرک و نفاق کی وجہ سے کالا پڑ گیا ہوتا ہے، جب نور کا ایک ایک قطرہ، جب نور کا ایک کی ایک رمک اس کے سینے میں پہنچتی ہے تو نور پہنچتا ہے، جب نور پہنچتا ہے تو یعنی نور اپنی جگہ بناتا جاتا ہے، پھیلتا جاتا ہے۔ جب نور پورے سینے کو پہ غالب آ جاتا ہے تو ایمان مکمل ہو جاتا ہے۔ جب ایمان مکمل ہوتا ہے تب بس میں بیٹھنے والا جب اس سے کوئی پوچھتا ہے تو یہ کہتا ہے بس میں فلاں فلاں ہے اور ایک فلاں ہے جن کو میں پہچانتا نہیں۔ ارے صلوات بھیجے محمد وآل محمد پہ۔ آپ کیا جانے والے متوجہ ہو گئے ہوں گے، ایک صحابی نے جناب سلمان سے پوچھا ہے، سلمان کہاں سے آ رہے؟ کہا نبی کی بزم سے آ رہا ہوں۔ کون بیٹھا ہے نبی کی بس میں؟ کیا خود نبی کریم ہیں؟ فلاں ہیں فلاں ہیں فلاں ہیں فلاں ہیں فلاں ہیں۔ اور ایک صاحب آپ پتہ نہیں کون سے ہیں، نہیں پہچانتا۔ ملاقات ہوئی، پوچھا، وہ چلے گئے۔ اب وہ صاحب پلٹ کے پھر نبی کی بس میں آئے، آن کے دیکھا تو جن جن لوگوں کے نام بتائے تو صاحب سب تھے اور ایک ملائکہ کائنات۔ فوراً نبی کریم کی خدمت پہنچے، یا نبی اللہ آپ تو سلمان پہ بہت فخر کرتے ہیں۔ راستے میں ان سے ملاقات ہوئی، میں نے پوچھا نبی کریم کی خدمت میں کون کون ہے، انہوں نے سب کے نام تو لیے مگر کہا کہ ایک شخص ایسے ہیں جن کو میں نہیں پہچانتا۔ سلمان نے ایسا کیوں کہا؟ سلمان نے ایسا کیوں کہا؟ بلایا جائے سلمان کو۔ سلمان بلائے گئے، اے سلمان کیا تم سے ان سے ملاقات ہوئی تھی درمیان راہ؟ کہا ہاں مولا ملاقات تو ہوئی تھی۔ کہا تم سے کچھ پوچھا تھا انہیں؟ کہا ہاں انہیں پوچھا تھا۔ کہا تم نے جواب کیا دیا؟ کہا میں نے جو انہوں نے پوچھا تھا اس کا جواب دیا۔ جواب میں میں نے یہ کہا تھا کہ فلاں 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 لوگ ہیں اور ایک شخص ایسے ہیں جن کو میں نہیں پہچانتا، جن کو میں نہیں پہچانتا۔ کہا یہ کیوں کہا تم نے؟ کہا نبی اللہ آپ ہی نے تو فرمایا تھا علی تم کو یا میں نے پہچانا یا خدا نے پہچانا۔ صلوات بھیجے محمد آل محمد پہ۔ عزیزو راستے تین طرح سے منتخب ہو سکتے ہیں، یا راستہ ہم خود منتخب کریں، یا راستہ ہمارے جیسے افراد لوگ مل کے منتخب کریں، یا ہماری سعادت کے راہ کو وہ معین کرے جو خالق سعادت ہے۔ ہم اگر خود منتخب کریں تو غلطی کے مجموعہ ہیں، لہذا قدم قدم پہ غلطی ہوگی، قدم قدم پہ خطا ہوگی، قدم قدم پہ گڑبڑی ہوگی، قدم قدم پہ برائیاں آئیں گی۔ اگر ہمارے جیسے افراد بیٹھ جائیں اور بیٹھ کے چاہیں کہ ہماری سعادت کے راہ کو وہ واضح کر لے تو سب ویسے ہی ہیں۔ سو گونگے کے اکٹھا ہونے کے بعد ایک بولنے والا تو نہیں ہو سکتا۔ صلوات بھیجے محمد والے محمد پہ۔ سب ایسے ہی ہیں، لہذا تیسرا راستہ معین ہے، وہی ہمارے سعادت کی راہ کو معین کر سکتا ہے جو خود خالق ہے سعادت ہے۔ اب اس نے سعادت کی راہ کو کیسے معین کیا ہے؟ اس نے کہا انما ولیکم اللہ۔ دیکھو اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری سعادت کی راہ کو ہم معین کریں اور ہمارے معین شدہ راہ پہ چل کے تم ترقی حاصل کرنا چاہتے ہو، بام عروج تک پہنچنا چاہتے ہو، تو دیکھو ہم معین کیے جا رہے ہیں، ہم خط کھینچتے جا رہے ہیں، تم اس پہ قدم رکھتے چلے آؤ۔ ہمارے خطوط پہ قدم رکھ کے بڑھتے جاؤ گے، سعادتیں تمہارے قدم کو چومتی جائیں گی۔ لہذا پہلے اعلان کیا؟ انما ولیکم اللہ، تمہارا ولی اللہ، و رسولو اس کا رسول، والذین یقیمون الصلاۃ یؤتون الزکاۃ هم راکعون، والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ یؤتون الزکاۃ هم راکعون۔ وہ لوگ جو رائے خدا میں جب نماز پڑھتے ہیں تو رائے خدا میں زکوٰۃ کے عنوان سے رکوع کے عالم میں انگوٹھی دے دیتے ہیں۔ پھر اس کے بعد عیسائے کریمہ کو منتخب کیا۔ ایسا نہیں ہے کہ میں نے تین لوگوں کو ولی بنایا تو تمہیں اختیار دے دیا، ایک کو مانو دوسرے کو نہ مانو، ایسا نہیں ہے۔ جب ہم نے منتخب کیا ہے تو ہمارے منتخب راستے سے انحراف کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اگر تم ہمارے محتاج ہو، چاہتے ہو کہ تمہاری سعادت کی راہ کو ہم معین کریں، تو دیکھو تمہاری سعادت کی راہ کو ہم نے مشخص کر دیا ہے۔ تمہارا ولی اللہ ہے، تمہارا ولی رسول ہے، تمہارا ولی وہ ہے جو نماز کے عالم میں رکوع کی صورت میں انگوٹھی زکوٰۃ کے عنوان سے دیتا ہے۔
اب اس کے بعد پھر اللہ نے اعلان کیا، ایسا نہیں ہے کہ صرف اللہ کی اللہ کو ولی مان لیا رسول کو نہیں مانا تو پھر سارا سعادت تمہیں مل گئی اور تم منزل مقصود تک پہنچ جاؤ گے، نہیں۔ من یتول اللہ، جو اللہ کو ولی بنائے اس کے لیے ضروری ہے رسول، وہ اس کے رسول کو بھی اس کا ولی بنائے۔ جو اپنے کو اپنا ولی اللہ کو مانے اس کے لیے لازم و ضروری ہے کہ وہ رسول کو بھی اپنا ولی بنائے، اور جو رسول کو اپنا ولی بنائے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس مومن کو بھی اپنا ولی بنائے، کہ جس مومن نے حالت رکوع میں زکوٰۃ دیا ہے، جب انسان اللہ کو اپنا ولی بنا لے، رسول کو اپنا ولی بنا لے اور اس مومن کو اپنا ولی بنا لے جسے خدا نے ہمارے لیے منتخب کیا ہے، تو اللہ کا دعویٰ ہے فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ، جو لوگ بھی اللہ رسول اور اس مومن کو اپنا سرپرست بناتے ہیں یہی حزب اللہ ہیں، یہی حزب اللہ ہیں، ہم الغالبون۔ جب یہ حزب اللہ ہیں تو غلبہ انہی کو ملے گا۔ اب اگر سعودی عرب سے لوگ اٹھ کے کہیں، وہ چاہیں کہ ہمیں غلبہ مل جائے، تو وہ صرف اللہ کو ولی مانتے ہیں، وہ صرف رسول کو ولی مانتے ہیں، اس مومن کو تو ولی مانتے نہیں جسے خدا نے بنایا ہے۔ شرط ہے نا، شرط ہے کہ ولی تینوں رہیں گے، اللہ بھی ولی رہے گا، رسول بھی ولی رہے گا، وہ مومن بھی ولی رہے گا جس کے صفات کو اللہ نے بیان کیا۔ اب اگر کوئی صرف خدا کو ولی مان لے، کہا نبی کی ضرورت ہمیں نہیں ہے، کہا نہیں ہم تم کو ترقی نہیں دیں گے، ہم تمہاری کامیابی کے ضمانت نہیں لیں گے، اس لیے کہ تم نے ہمارے بنائے ہوئے کو نہیں مانا۔ ارے ہمارا فلسفہ جانتے ہو، ہمارا فلسفہ یہ ہے ہمیں بھی جانو جسے ہم کہیں اسے بھی مانو، ہمیں بھی مانو جسے ہم کہیں اسے بھی مانو، ورنہ شیطان خدا کو مانتا تھا، اللہ نے آدم کو بنایا کہا جیسے مجھے مانتے ہو ویسے اسے بھی مانو۔ ارے صلوات بھیج دے محمد آل محمد۔ ایک اور صلوات بھیجے محمد و آل محمد۔ یہ ہے۔ اب یہ انسان جب اس نے، اس کو اللہ نے دین کے ذریعے سے اس بات کی طرف متوجہ کرا دیا کہ تمہارے عالم وجود میں، تمہارے کارخانے وجود میں بہت سے کمالات اور بہت سے ہنر کو ہم نے چھپا کے رکھا ہے، تمہیں ان تمام کمالات کو پہچاننا ہے۔ دین کے ذریعے سے پہچانوا لیا، جب دین کے ذریعے سے پہچانوا لیا، اپنے رہنماؤں کے ذریعے سے ان کمالات کا اظہار کرا لیا، تو صرف پہچان لینے اور پہچان کے اس کمالات کا اظہار کر لینے سے تو نجات ملے گی نہیں۔ تیسرا کام کیا ہے؟ تیسرا کام یہ ہے کہ اس سے پرزے بنانا، مطلب خود سازی۔ توجہ نہیں کیا آپ نے؟ خود جو تیسرا مرحلہ ہے، انسان خود سازی کرے، اپنے کو مرضی معبود کے ڈھانچے میں ڈھالے، اپنے کو مرضی معبود کے ڈھانچے میں ڈھالے، وہ جہاں کہے جیسے کہے جدھر کہے وہ کرے، جہاں سے منع کرے رک جائے۔ وہ کام جو نبی نے مکے میں کیا تھا، نبی کی مکی زندگی ایسی ہی تھی کہ نبی کریم فردن فردن لوگوں کی اصلاح کر رہے تھے، ایک ایک کی اصلاح کر رہے تھے، جیسے زمین سے خزانہ نکال کے ایک ایک پرزے بنائے گئے، پرزے بنا کے رکھ دیے گئے تو گاڑی تیار نہیں ہوئی، ایسے ہی انسان کے اندر چھپے ہوئے کمالات کی طرف اس کو متوجہ کرا کے دوسرے مرحلے میں ان کمالات کا اظہار کرا کے پھر خود سازی کر کے پرزے تو بنا لیے، مگر ابھی اس کو متصل کرنا باقی ہے۔ جب فردن فردن خود سازی ہو گئی تو اس فردن فردن جدا جدا افراد کو آپس میں ملا کے ایک معاشرہ بنانا ہے۔
ایک معاشرہ بنایا ہے, جب خود ساز معاشرہ, خود کردار, کردار ساز, اخلاق ساز معاشرہ بن کے سامنے آ جائے تو اس معاشرے کو اس معصوم امام کے حوالے کر دینا ہے تاکہ یہ معصوم امام منزل مقصود تک بہتری طور پہ پہنچا سکے. صلوات بھیجے محمد و آل محمد پہ. اب سمجھ میں آیا؟ یہ ہے اللہ کا نظام. تمہارے اندر بہت کچھ ہے, بہت کچھ چھپا سا, بہت سے کمالات چھپے ہیں, مگر تم اس کی طرح متوجہ نہیں ہو. اسی لیے تو میرے مولا نے فرمایا تھا, من عرف نفسہ فقد عرف ربہ, جس نے خود کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا. تو دین کا کام یہ کہ وہ ہم کو ان پانچ چیزوں, پانچ مراحل سے گزار کے ایک معصوم کے حوالے کر دے. جیسے ایک گاڑی بنانے والا جب گاڑی بناتا ہے تو کچھ کوڈ ورڈ اور کچھ اصطلاحیں وہ وضع کرتا ہے, بناتا ہے, جس کو وہ خود صرف جانتا ہے, اور وہ چاہتا ہے کہ اس گاڑی سے دوسرے فائدہ اٹھائیں, تو پھر ایک کمیٹی تشکیل دیتا ہے, جسے چاہے اسٹاف کہیں آپ یا اسے آپ ممبرشپ کہیں, جو بھی کہیں, کچھ افراد کو اکٹھا کرتا ہے. اکٹھا کرنے کے بعد جو اصطلاحیں اور جو کوٹ ورڈ اس نے معین کیے ہیں اس سے واقف کراتا ہے, بتاتا ہے. جتنی ضرورت بڑھتی جاتی ہے اتنے افراد اس کے بڑھتے جاتے ہیں, وہ ان افراد کو اس سے واقف کراتا رہتا. اب جس شخص کو گاڑی کی ضرورت ہوتی ہے وہ اگر مالک تک نہیں پہنچ سکتا تو ان افراد تک پہنچتا ہے جن کو مالک نے بتایا ہے. اس کوڈ کا کیا مطلب ہے, اس اصطلاح کا کیا مطلب ہے, اس کوڈ کا کیا مطلب ہے, اس کے لیے الگ سے ایک بکلیٹ بناتا ہے. اس بکلیٹ میں ان ساری چیزوں کو لکھتا ہے تاکہ جو جانتا ہے وہ اسے پڑھ لے اور پڑھنے کے بعد اسے صحیح طریقے سے چلائے. اب اگر عزیزو گاڑی بن کے تیار ہو جائے مگر اللہ نے جو کوڈ بنائے ہیں ان کوڈ کو جو مخصوص افراد جانتے ان سے کوئی دریافت نہ کرے, خود ہی گاڑی اٹھائے اور چلانے لگے تو کیا حشر ہوگا؟ کہ دو قدم نہیں چلیں گے, تصادم ہو جائے گا, فساد برپا ہو جائے گا. یہاں جو کائنات میں تصادم ہے اس کی وجہ یہی ہے کہ اللہ نے جو کوڈ ورڈ معصوم کو بتائے تھے لوگوں نے معصوم سے نہیں لیے. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. جو کوڈ ورڈ اللہ نے معصوم کو بتائے تھے, آج کوئی بتا دے الف لام میم کا کیا مطلب ہے؟ ہم ہی مین سین قاف کیا مطلب ہے اس کا؟ جس سے پوچھئے, بہت بڑے سے بڑے دانش مند, بڑے سے بڑے عالم سے پوچھئے, حروف مقطعات ہیں, یہ کیا مطلب حروف مقطعات ہیں؟ دعویٰ تو کر رہے ہیں کتاب کافی ہے ہمارے لیے, دعویٰ تو بڑا لمبا چوڑا ہے کہ کتاب کافی ہے, اور ایک لفظ پہ رکے جا رہے ہیں چجائے کی ایک آیت. ارے جب ایک لفظ سمجھ میں نہیں آ رہی ہے بغیر اس کے کہ جسے خدا نے بتایا ہے تو پورا قرآن کا حاصل سمجھو گے. صلوات بھیجے محمد آل محمد پہ. یہ نظام قدرت ہے, ہم نے پیدا کیا ہے کائنات کی ساری چیز کو, ہم نے تمہارے لیے پیدا کیا ہے, تم کو اپنی عبادت کے لیے اور سیر الت تکامل, بندیوں بلندیوں کی طرف جانے کے لیے, کمال کی منزل کو حاصل کرنے کے لیے ہم نے تم کو پیدا کیا ہے. ہمارے رات کے پانچ امام باقی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے, اللہ نے جناب موسیٰ پہ وحی نازل کیا, اے موسیٰ کیا تم نے کچھ کام ہمارے لیے کیا؟ کوئی کام ہمارے لیے کیا ہے؟ ہاں یا پروردگارا, ہاں خدا, ہاں میرے مالک, ہاں میرے خالق, تمہارے لیے بہت سے کام کیے ہیں, تمہارے لیے روزے رکھے, تمہارے لیے نمازیں پڑھی, تمہارے لیے انفاق کیا. ایک ایک چیز جناب موسیٰ گناتے جا رہے ہیں تو اللہ نے کہا
کہ روزہ تم نے رکھا یہ میرے لیے، نماز تم نے پڑھی میرے لیے، حج تم نے کیا میرے لیے، زکات تم نے دیا یہ میرے لیے؟ کہا نہیں، نماز تم نے پڑھی اس لیے تاکہ یہ معلوم ہو کہ تم حق پر ہو، نماز اپنے لیے پڑھی، روزہ تم نے اس لیے رکھا تاکہ یہ روزہ جہنم سے بچنے کا تمہارے لیے سپر بن جائے، روزہ اپنے لیے رکھا، روزہ اپنے لیے رکھا، انفاق تم نے اس لیے کیا تاکہ میدان محشر میں تمہارے لیے سایہ بن جائے، تو یہ سب تو تم نے کے لیے اپنے لیے کیا، میرے لیے کیا کیا، میرے لیے کیا کیا ہے؟ تو موسیٰ نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کیا، پروردگارہ بتا دے، رہنمائی فرما دے کہ تیرے لیے کون سا کام ہوتا ہے، تیرے لیے کون سا کام ہوتا ہے؟ تو اللہ نے کہا حل والیت لی ولیاً او عادیت لی عدواً قط، کیا تم نے کبھی میرے لیے کسی کو دوست رکھا، تم نے کہ میرے لیے کسی سے دشمنی کیا ہے؟ اس سے جناب موسیٰ کو اتنا تو سمجھ میں آ گیا کہ سب سے بہترین عمل یہ ہے کہ کسی کو خدا کے لیے دوست رکھا جائے، مال کے لیے نہیں، دولت کے لیے نہیں، رتبے کے لیے نہیں، منصب کے لیے نہیں، اسی لیے امیر شام اپنی دولت لیے ایک طرف مگر بوریا نشی، سلوات بھیجے محمد والے محمد کو، ایک اور سلوات بھیجے محمد والے محمد کو، یہ اللہ اپنے بندوں کو ارتقائی منزل تک لے جانا چاہتا ہے، اسی لیے معصومین کا انتظام کیا، ان معصومین کو ہمارا رہبر بنایا اور ہمیں حکم دیا کہ ہم ان رہبروں کے نقش قدم پہ چلتے رہیں، ان کے نقش قدم پہ چل کے ارتقائی منزلوں کو حاصل کرتے رہیں۔ جناب سلیمان، جناب سلمان فارسی، ان کا بیان ہے کہ میں نبی کریم کی خدمت میں پہنچا، نبی کریم کی خدمت میں پہنچا تو نبی کریم نے میرے کندھے پہ ہاتھ مار کے یہ ارشاد فرمایا، یا سلمانو ھذا وحزبہ ھم الغالبون ھم المفلحون، یہ علی اور اسی کا گروہ کامیاب لوگوں میں سے ہے۔ اب سمجھ میں آ گیا کہ اگر کسی کو کامیابی چاہیے تو کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہے، دامن علی سے متمسک ہو جائے، کامیابی خود اس کے قدم کو چومے گی۔ صلوات بیٹے محمد و آل محمد کو۔ عزیزو، انہیں امام یعنی امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت ہے، جتنے آپ میں ارشاد فرمایا کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پہ ہے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ اور ولایت، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پہ ہے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ اور ولایت، جب امام یہ بیان کر چکے تو آپ کے ایک صحابی، معتمد ترین صحابی جن کا نام زرارہ، انہیں نے امام کی خدمت میں عرض کیا، مولا ان پانچوں میں اہم ترین کون ہے، ان پانچوں چیزوں میں اہم ترین چیز کون ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ ولایت سب سے اہم ہے، اتنا فرمان ہے امام ہی ہمارے لیے کافی ہے۔ مگر اس کے بعد آپ نے اس کی علت بیان کیا، کیا فرمایا، لانھا مفتاحھن، یہ اس لیے ہم نے کہا کہ یہ ولایت ان سب میں اہم ہے کہ یہ ولایت ان سب کی کنجی ہے، نماز کی بھی کنجی ہے، روزے کی بھی کنجی ہے، حج کی بھی کنجی ہے، زکوٰۃ کی بھی کنجی ہے، یہ ان سب کی کنجی ہے۔ والوالی هو الدلیل علیہن، اور جو والی ہوتا ہے ان تمام مسائل کی رہنمائی کرتا ہے، اگر وہ رہنمائی نہ کرے تو نماز صرف پٹکنا سر پٹکنا رہ جائے، روزہ صرف بھوک رہ جائے، حج صرف چکر لگانا رہ جائے، یہ اسی معصوم کی رہنمائی کا نتیجہ ہے کہ نماز عبادت بنی، روزہ عبادت بنا، حج عبادت بنی۔ صلوات بھیجے محمد والے محمد پہ۔ ایک وجہ، دوسری وجہ ولایت کے اہم ہونے کی یہ ہے کہ بدنی اور مانی امکانات کے نہ ہونے کی وجہ سے یہ چار چیزیں متغیر ہو جاتی ہیں، بدل جاتی ہیں۔
زکات مال نہیں ہے تو نہیں دے سکتے، حج مال نہیں ہے، استطاعت نہیں ہے تو نہیں کیجیے، نہ کیجیے، نہیں کرنا ہے. روزہ مریض ہیں تو نہیں رکھنا ہے. نماز اگر بے ہوش ہیں نہیں پڑھنا ہے. مگر ولایت ایسی شے ہے جو ہر صورت میں واجب ہے. ولایت سے روز چھٹکارا کہیں نہیں ہے، چھٹکارا کہیں نہیں ہے. تیسری چیز یہ نماز، یہ روزہ، یہ حج، یہ زکوٰۃ، یہ سب حکم الہی ہے. اللہ کا حکم جبرائیل لے کے نبی کی خدمت میں آئے، جہاں نبی تھے جبرائیل وہاں پہنچے، نبی کا پیغام پہنچایا. جیسے جبرائیل نے نبی کے پیغام کو سنا، چاہے رزم رہے ہوں، چاہے بز میں رہے ہوں، چاہے میدان میں رہے ہوں، چاہے گھر رہے ہوں، جہاں جو حکم آیا، جہاں نماز کا حکم آیا اسے پہنچا دیا، جہاں روزے کا حکم آیا اسے پہنچا دیا، جہاں حج کا حکم آیا اسے پہنچا دیا، جہاں زکوٰۃ کا حکم آیا وہاں پہنچا دیا. مگر ولایت کے لیے ایسا نہیں کیا، ولایت کے لیے ایسا نہیں کیا. یا لفظ بدل کے کہوں، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ کے لیے لوگوں کو اکٹھا نہیں کیا. جب جہاں آیا حکم جتنے لوگ تھے بتا دیا، مگر ولایت کا اعلان کرنے کے لیے لوگوں کو اکٹھا کیا. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. اعلان ولایت کے لیے ایک جگہ منتخب کیا، جس منتخب جگہ میں بہت مخصوص افراد کو اکٹھا کیا اور اکٹھا کر کے کچھ دنوں تک روکا، کچھ دنوں تک روک کے اس پیغام الہی کو پہنچایا. اتنے انتظام کے باوجود بھی ایک وقت وقت کھڑا ہوا، اور کھڑا ہونے کے بعد یہ کہتا ہوا نظر آیا، اگر یہ حکم آپ کی طرف سے ہے تو کوئی بات نہیں، لیکن اگر خدا کی طرف سے ہے تو مجھ پہ پتھر برسے. یہ اس کا مطالبہ تھا. ٹھیک ہے، اگر تمہاری عقل پہ پتھر پڑے ہیں اور ولایت کو قبول نہیں کر رہے ہو تو پتھر کی بارش ہو ہی جائے. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. یہ ولایت ہے، یہ ولایت ہے. عزیزو، میدان احد میں آپ بہتر جانتے ہیں، بس جلدی جلدی اشارہ کر کے اپنی منزل تک پہنچ جانا ہے. میدان احد میں دو آواز گونج رہی تھی، ایک آواز شیطان کی تھی. ابھی تو میں نے بتایا کہ حزب اللہ کون ہے، اور اگر کسی کو دیکھنا ہے کہ حزب اللہ کون ہے اور کیسا ہے تو ایک گروہ ہے لبنان میں، جسے دیکھ لے، جس کے سامنے اسرائیل آیا تھا، جس کے پاس سارے امکانات تھے اور پیچھے سارے شیطان کھڑے تھے، مگر ایک رحمان کے نمائندے کا بال بھی کا نہ کر سکے. صلوات بھیجے محمد و آل محمد پہ. پھر شیطان کا گروہ کون سا ہے؟ شیطان کے گروہ کو بھی اللہ نے بتایا ہے، استحوذ علیہم الشیطان، شیطان ان لوگوں پر قبضہ کر لیتا ہے، غالب آ جاتا ہے. فنساہم الذکر، تو ان سے اللہ کے ذکر کو ان کے ذہن سے محو کر دیتا ہے. یہی شیطان کا گروہ ہے. اب تو ہمیں سمجھ میں آ گیا کہ کون اس گروہ میں ہے، اس لیے کہ تاریخ نے ہمیں کائنہ دکھا دیا ہے. ایک بزرگ شخصیت بلندی پہ آ کے یہ کہہ رہی تھی، شاید میں اپنی بات کو پہنچا سکوں. ایک بزرگ شخصیت بلندی پہ آ کے خود کہہ رہی تھی، مجھ پہ شیطان کا غلبہ ہوتا ہے، مجھ پہ شیطان کا غلبہ ہوتا ہے، جب اس غلبے سے ٹیڑھا ہو جاؤں تو سیدھے کر دینا. صلوات بھیجے محمد والے محمد. اب تو سمجھ میں آیا کہ حزب شیطان کہاں ہے، حزب شیطان کدھر ہے. بہرحال میدان احد میں دو آواز گونج رہی تھی، ایک آواز شیطان کی اور ایک آواز نبی کی. شیطان کیا کہہ رہا تھا؟ قد قتل محمد. اور نبی کیا کہہ رہے تھے؟ میں زندہ ہوں. جب دو آواز میدان میں گونج رہی تھی تو لوگوں کو صرف شیطان کی آواز کیوں سنائی دی؟ توجہ فرمائیے گا. جب دو آوازیں میدان میں گونج رہی تھیں تو صرف شیطانی کی آواز لوگوں کو کیوں سنائی دی، نبی کی آواز کیوں نہیں سنائی دی؟
माहिर नफसानियात ने यह बताया है कि जब एक जगह कई आवाजें बुलंद हों तो हर शख्स को वही आवाज सुनाई देती है जिसका वो तरफदार होता है, उसको वही आवाज सुनाई देती है जिसका तरफदार होता है। अजीजो मैदान उहद में दो आवाजें बुलंद हो रही थी, एक शैतान की थी कद कुतला मोहम्मद, एक नबी की थी मैं जिंदा हूं। जो शैतान के तरफदार थे सबको उसकी आवाज सुनाई दी, लिहाजा मैदान छोड़ के पहाड़ों पे चले गए और जो नबी का तरफदार था वो नबी की हिमायत के लिए आ गए। सलावत भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। जो नबी का तरफदार था उनकी हिमायत के लिए आ गया। आया तो क्या देखा, नबी करीम एक गड्ढे में है, आपका दंदाने मुबारक शहीद हो गया, उठाया हाथों पे बुलंद किया और हाथों पे बुलंद करने के बाद एक फकरा इरशाद फरमाया, हाजा मुहम्मदुन, ये मुहम्मद हैं। अब कुरान का ये साफ साफ ऐलान है, हल जजाउल एहसान इल्ल एहसान। जनाबे मौलाए कायनात ने मैदाने उहद में नबी को अपने हाथों पे बुलंद करके फरमाया हाजा मुहम्मदुन, तो एहसान का बदला एहसान के तौर पर नबी ने मैदाने गदीर में अपने हाथों पे अली को बुलंद करके फरमाया जिसका मैं मौला हूँ उसका ये मौला है। सलवात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद को। ये अल्लाह के चाहने वाले, ये हौलिया है खुदा, उन्हीं के लिए ऐलान हो रहा है। मन यतवल्लल्ला, जो अल्लाह को वली बना ले, वह रसूला और उसके रसूल को वली बना ले, वल्लदीना आमनु और उसको अपना वली बना ले जो मोमिन है, फैन हिजबल्ला हुमुल गालिबून, यही अल्लाह का हिजब है, इसी को गलबा हासिल है। हाँ अज़ीज़ो, हमने देखा मैदान गदीर में, हमने देखा मैदान गदीर में नबी के मुतालिक भी कुछ लोगों ने आके ये कहा था कि अगर आप हक पर हैं तो हम पर पत्थर की बारिश हो, मगर पत्थर की बारिश नहीं हुई। लेकिन जब अली के मुतालिक आके कहा कि अगर ये हुक्म अल्लाह की जानिब से है तो पत्थर नाजिल हो, तो पत्थर उतरा, पत्थर आया और उसके वजूद को ख़त्म करके गया, बता दिया कि नबी तो रहमतुल आलमीन है, अगर नबी के खलीफा के और नबी के जानशीन के मुतल्लिक कोई इस तरह की गुफ्तगू करेगा तो खुदा कभी उसे बर्दाश्त नहीं करेगा, खुदा कभी उसे बर्दाश्त नहीं करेगा। यही वजह है कि इधर दुश्मना ने खुदा का मुकाबला अली ने किया, उनका कलाकमा अली ने किया और दुश्मन अली का कलाकमा खुदा ने किया। इसीलिए हमें हुक्म दिया है, हमें हुक्म दिया है कि तुम इनको अपना वली बना लो, इनको जब अपना वली बना लोगे तो हमारे घरों में शामिल हो जाओगे, जब हमारे घरों में शामिल हो जाओगे तो तुम्हें गलबा होगा, तुम्हें फतह हासिल होगी, तुम्हें कामयाबी हासिल होगी। हाँ अज़ीज़ो, आज की जो शब है ये शब ज़रबत मौलाए कायनात, कौन ये वही मोमिन है जिसकी विलायत का ऐलान अल्लाह ने किया था, इसे अपना वली बनाओ, इसे अपना सरपरस बनाओ। अगर गलबा चाहते हो, अगर कामयाबी चाहते हो तो इसे अपना सरपरस बनाओ, इसको अपना वली बनाओ। मगर लोगों ने वली बनाने के बजाय उनके वजूद ही को ख़त्म करने के बहाने तलाश करने शुरू कर दिए। इंसाफ से बताइए, अली ने किया क्या था, क्या वजह थी, क्यों कत्ल किया गया अली को, क्यों मौला के सर पे ज़रबत लगाई गई, क्या वजह है, किसी पे जुल्म किया था, किसी का माल गस्प किया था, किसी को सताया था, किसी का हक लिया था, इन्हीं ने तो अपना सारा हक छोड़ दिया था सिर्फ दीन इस्लाम के इस्तेहकाम के लिए, फिर क्या वजह है, क्या वजह है कि लोगों ने उनसे इस तरह से दुश्मनी निकाली कि उनके वजूद ही को ख़त्म कर दिया। सिर्फ और सिर्फ वजह यह है कि जो कमाल इनके पास था वो कमाल दूसरे हासिल नहीं कर सके, लिहाजा हसद का शोला भड़का और जिसने ये काम उनके हाथों से कराया। अज़ीज़ो, इब्ने मुल्जिम बलून जिसने मौला के सर पे ज़रबत लगाई थी, ये उन अफराद में से था जिसका मुतालबा ख़ुद मेरे मौला ने किया था कि चंद मखसूस आमिल को भेज दो ताकि उनके ज़रिए से निज़ाम को सुधारा जा सके। और जब ये इब्ने मुल्जिम आया था तो बड़ी खिदमत किया था मौला ने इसकी,
بہت خدمت کیا تھا، بہت دیکھ بھال کیا تھا، بہت خیال رکھا تھا اس کا، مگر یہ آیا اور جب اس نے نبی کے جانشین کے ہاتھوں پہ بیعت کرنا شروع کیا، مولا نے پوچھا تم کون ہو؟ کہا میں ابن ملجم مرادی ہوں. تین مرتبہ پوچھا تو میرے مولا نے کہا تم ہی میرے قاتل ہو. وہ اس وقت تو تڑپ کے کہتا مولا میں تو آپ کے ہاتھوں پہ بیعت کر رہا ہوں، آپ کیسے کہہ رہے ہیں آپ کہ میں تمہارا قاتل ہوں؟ کہا مجھے معلوم ہے تم ہی میرے قاتل ہو. کہا پھر مجھے قتل کیوں نہیں کر دیتے؟ کہا ابھی جرم ثابت نہیں ہوا ہے تو سزا کیسے دے دوں، سزا کیسے دے دوں؟ وقت گزرتا رہا، وقت گزرتا رہا، یہاں تک کہ وہ ایک تلوار خرید کے لایا، اس کو زہر میں بجھایا، زہر میں بجھایا، اور اسی دوران ایک عورت سے اس کی ملاقات ہوئی جس کا نام قطامہ تھا. ملاقات ہوئی، اب جو اس سے ملاقات ہوئی تو اس کا عاشق ہوا، شادی طے ہوئی، تو اس نے مہر جو مانگی، کہا مہر میں اور ساری چیزیں تو دور، بس ایک علی کا سر چاہیے. کیوں اس نے علی کا سر مانگا تھا؟ اس لیے مانگا تھا کہ وہ امیر شام کے رشتہ دار تھی، اور علی اور امیر شام سے دشمنی تھی، لہذا اس نے کہا مجھ کو علی کا سر چاہیے. اس نے کہا میں کوشش کروں گا، علی جیسے بہادر کا سر لانا آسان نہیں ہے، میں کوشش کروں گا. اس میں بہت سے ظالموں نے اس کا ساتھ دیا. اس نے تلوار کو زہر میں بجھایا، اور زہر میں بجھانے کے بعد 19ویں کی شب کو مسجد کوفہ میں آ گیا. ادھر میرا مولا ہے جس کا یہ دستور ہے کہ ہر شب اپنے ایک بچے کے گھر پر افطار کرتے ہیں، شب 19 کو اپنی بیٹی ام کلثوم کے گھر افطار کرنے گئے. میرا مولا افطار کرنے گیا تھا، افطار کر لیا، مگر رات بھر بے چین رہا، رات بھر پریشان رہا، رات بھر مضطرب رہا. کبھی سینے خانہ میں آتے ہیں، کبھی گھر میں واپس جاتے ہیں، کبھی سینے خانہ میں جاتے ہیں، کبھی گھر میں واپس آتے ہیں. بیٹی نے باپ کے اضطراب کو دیکھ کے ہاتھوں کو جوڑ کے پوچھا میرے آقا، میرے مولا، بڑی بڑی مصیبتیں سامنے آئی تھی مگر آپ کی پیشانی پہ کبھی جنبش نہیں آئی، شکن نہیں آئی. اے مولا، آج کیا بات ہے جو آپ اتنا مضطرب ہے؟ تو ایک مرتبہ میرا مولا تڑپ کے کہتا اے میری بیٹی، میں کسی اور وجہ سے مضطرب نہیں ہوں، میں اضطراب میں اس لیے ہوں کہ میں دیکھ رہا ہوں، تلاش کر رہا ہوں کب میرے مولا سے ملاقات کرنے کا وقت آئے گا، کب اپنے رب سے ملاقات کرنے کا وقت آئے گا. سحر قریب ہوئی، سحر قریب ہوئی، میرے مولا نے سحری کرنے کا ارادہ کیا. بیٹی نے لا کے دودھ اور نمک سامنے رکھا، سامنے رکھا، بابا اسے نوش فرما لیجئے. میرے مولا نے کہا بیٹا، تمہارے باپ نے ایک وقت میں دو نعمت کو ایک مرتبہ استعمال نہیں کیا، لہذا اس میں سے ایک چیز اٹھا لو. جناب ام کلثوم نے چاہا کہ نمک اٹھا لے، میرے مولا نے کہا نہیں بیٹا، یہ میری پسندیدہ چیز ہے، اسے میرے پاس رکھ دو. یہ گلاس کا اٹھا لو، یہ پیالہ اٹھا لو جس میں دودھ ہے. میرے مولا نے نمک سے سحری کیا، اور اب وقت قریب آ رہا ہے رب سے ملاقات کرنے کا. لہذا میرا مولا نکلا، اب جو نکلا سینے خانہ میں آیا تو گھر میں بتے پلی ہوئی تھی، دامن سے لپٹی، بے شعور، بے عقل، بے جانور تھے، مگر اتنا شعور تھا کہ انہیں خدا نے کائنات کی ہدایت کے لیے بھیجا. آج ایک ملعون اسی شمع ہدایت کو گل کرنے کے لیے بیٹھا ہوا ہے، لہذا دامن سے لپٹ کے آہوزاری کرنے لگی، مولا آج مسجد نہ جائیے، آج مسجد نہ جائیے. مگر میرا مولا ہے اپنے رب سے ملاقات کرنے کی غرض میں آگے بڑھتا جا رہا ہے، مگر اتنا کہتا ہوا گیا کہ دیکھو یہ بے زبان جانور ہے، جب تک ان کے کھانے پینے کا انتظام کر سکنا انہیں رکھنا، اور اگر کھانے پینے کا انتظام نہ کر پانا تو انہیں آزاد کر دینا. اے میرے مولا، جانوروں کا اتنا لحاظ، مگر یہی کوفہ ہے، اسی کوفے میں آپ کی بیٹیاں ہوگی. بھوک و پیاس کا یہ عالم ہوگا کہ آپ کی ننی سی پوتی آپ کی بیٹی کے چہرے کو دیکھ کے کہی پھوپھی اما، پیاس سے کلیجا پٹا جا رہا. جزاکم ربکم. بر دو چار فکرے اور ختم دعا، آگے بڑھے. زنجیر در نے لپٹ کے گریہ کیا،
मौला आगे बढ़े, मस्जिद में आए, मस्जिद में आने के बाद एक एक को उठाना चाहा, एक एक को उठा रहे हैं। ऐ बंदे खुदा उठो, ऐ बंदे खुदा उठो, सुबह का वक्त होने वाला है, नमाज का वक्त होने वाला है, ऐ बंदे खुदा उठो, एक एक को उठाते जा रहे हैं। इब्ने मुल्जिम के पास भी आए, ये मुँह के बल नीचे तलवार छिपाए हुए सोया हुआ था। आपने कहा बंदे खुदा उठ, नमाज का वक्त हो गया है, मगर ये उठा नहीं। तो आपने फरमाया मैं जानता हूँ तो किस मकसद से सोया है। ये कह के आप मुसल्ले की तरफ आगे बढ़े, गुलदस्ते अजान की तरफ आगे बढ़े, अजान दी, अजान देने के बाद नमाज कायम हुई। इधर मेरा मौला मेरा भी इबादत में आया, मोमिनीन ने सफ़ें लगाई, उन्हीं सफ़ों के दरमियान इब्ने मुल्जिम भी तलवार लिए खड़ा हुआ, एक सतून का हार लेके तलवार लेके खड़ा हुआ। मेरा मौला नमाज पढ़ा रहा है, नमाज पढ़ाते पढ़ाते जब मेरा मौला अपने रब के सजदे के लिए सर को जमीन पे रखता है तो ये मलून उस सतून के पीछे से निकलता है और निकलने के बाद तलवार खींच के ऐसा वार करता है कि जहां जंगे खंदक में मेरे मौला के सर पे जख्म लगा था उसी पे दोबारा जख्म लगता है। अब जो जख्म लगा मेरा मौला जमीन कूफा पे तड़पने लगा, खून बहने लगा, मौला ने खाक उठा के अपने जख्म पे छिड़का और एक फिकरा इरशाद फरमाया फुज तो रब्बिल काबा। इधर अली की आवाज रब्बे काबा की कसम अली कामयाब हो गया। उधर जिब्राइल की आवाज वल्लाह इन हदमत अरकानुल हुदा, अल्लाह की कसम अरकान हिदायत मुनहदिम हो गया। यह आवाज ज़ैनब के कानों से टकराई। एक मर्तबा ज़ैनब उलिया मकाम ने अपने भाइयों से कहा मेरे माँ जाए ये कैसी आवाज है, ये जिब्राइल कैसी आवाज दे रहे। शहजादे जब मस्जिद में आए तो क्या देखा, बाबा खून में गलता है, बाबा खून में गलता है, बाबा किसने आपका यह हाल किया है। मेरे मौला ने कहा मेरे लाल पहले नमाजियों की नमाज पूरी करा दो। इमाम हसन ने नमाज पढ़ाई, मेरे मौला ने मेरे मौला को उठाया, एक गली में रखा और गली में रख के उठा के ले जाना चाह रहे थे मगर मना किया, थोड़ी देर ठहर जाओ, अभी मेरा कातिल आने वाला है, अभी मेरा दुश्मन आने वाला है। लोगों ने इब्ने मुल्जिम को गिरफ्तार किया, गिरफ्तार करने के बाद उसके बाजुओं को बांधा, इतनी ज़ोर से बाजू बांधा था कि उसकी ज़बान निकली हुई थी। इसी तरह से लेके मेरे मौला की खिदमत में आए, जब मेरे मौला ने अपने कातिल को देखा कि उसकी ज़बान प्यास से बाहर निकली हुई है तो अपने चाहने वालों को मुखातब करके कहा तुम्हें नज़र नहीं आता है ये अल्लाह का बंदा कितनी मुसीबत में है, इसके बाजुओं को इतनी ज़ोर से बस क्यों बांध के रखा है, अरे इसके बाजुओं को खोल दो, मैं हाथों को और क्या करूंगा, ए आका आज कूफा है, आप अभी जिंदा है, अपने जालिम के लिए अपने कातिल के लिए इरशाद फरमा कल यही कूफा होगा, आपकी बेटियां होगी हाथों में रतन होगी, मुनादी की निदा होगी, अली और फातिमा की बेटियां है जिन्हें तमाशा देखना हो तमाशा देखे। जज़ाकुम रब्बुकुम बर खत्म दुआ। हाँ मौला ने कहा इसके बाजुओं को बाजुओं के रसन को ढीली कर दो, बाजुओं के रसन को ढीली कर दिया गया। फिर हुक्म दिया वो प्याला वो दूध का प्याला जो सुबह उठाया गया था वो लाया जाए, दूध का प्याला उठा के ले आया गया। इमाम ने उसको अपने कातिल के सामने पेश किया और कातिल के सामने पेश करते हुए फरमाया क्या मैं तेरा बुरा इमाम था जो तूने मुझ पर हमला किया, जो तूने मुझे जख्मी किया। बस वक्त गुजरता रहा, मौला को एक गली में रख के दोनों बच्चों ने उठाया और लेके घर की तरफ चले। जब घर के करीब आए तो मौला ने गली के अंदर से उस कंबल के अंदर से आवाज दिया ए बेटा हसन हुसैन चाहने वालों से कह दो घर करीब आ रहा है, मेरी बेटी जब मुझको इस आलम में देखेगी तो गिरिया करेगी रोएगी, मैं नहीं चाहता मेरी बेटी की आवाज नामरबों के कानों तक जाए, इनसे कह दो वापस चले जा ए आका ये आपकी बेटियां हैं और शाम का दरबार وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون إنا لله وإنا إليه راجعون
پردگار باق قلبت تام سلام اور اس مختصر سے عمل قبول فرما لے. معبود باق قلبت تام سلام جملہ مومنین جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. پردگار باق قلبت تام سلام ہمیں توفیق عطا فرما کہ جنہیں تم نے ہمارا اولیاء بنایا ہے ہم ان کی ہدایت کو حاصل کرتے ہوئے ان کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے تیری مرضی حاصل کر سکے. پروردگارہ عطبات عالیہ کو ظالموں سے محفوظ رکھ. پروردگارہ منتقم خون شہداء کربلا کو جلد جلد بھیج دے اور ہمیں توفیق عطا فرما کے اپنے اعمال کو اس قابل بنا سکیں کہ امام کے غلام و شمار ہوں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.